हेलो फ्रेंड, एम एस हॉरर स्टोरी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज आपको एक ईद के दिन एक हॉन्टेड स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ। बहुत ही डरावनी है, आप दिल थाम के सुनिए। ईद की रात पुरानी हवेली में अजीब सन्नाटा था। गांव के लोग कहते थे कि वहां वर्षों पहले एक परिवार गायब हो गया था, लेकिन 16 साल का आरिफ इन बातों पर विश्वास नहीं करता था। ईद के दिन आरिफ अपने दोस्तों के साथ चांद देखने के बाद घर लौट रहा था। रास्ते में बारिश शुरू हो गई थी। बारिश से बचने के लिए वो पुरानी हवेली में घुस गया। हवेली के अंदर धूल जमी हुई थी, लेकिन एक कमरे में हल्की रोशनी थी। आरिफ ने दरवाज़ा खोला तो देखा एक बूढ़ी औरत सफ़ेद कपड़ों में बैठी थी। उसने धीमी आवाज़ से कहा, तुम लोग देर से आए हो, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। दोस्त डर कर पीछे हट गया। तभी हवेली का दरवाज़ा अपने आप बंद हो गया। बाहर तेज हवा चलने लगी। आरिफ हिम्मत करके पूछा, आप कौन हैं? आरिफ मुस्कुराया। उसकी आंखें पूरी काली थी। आज ईद है और हर ईद पर मुझे अपने खोए हुए बच्चों की तलाश रहती है। इतना सुनते ही कमरे की दीवारों से बच्चों के रोने की आवाज़ें आने लगी। पुरानी तस्वीर हवा में उड़ने लगी। इस तस्वीर आरिफ के पैरों के पास गिरी। उसे वही बूढ़ी औरत थी और उसके साथ खड़े बच्चे बिल्कुल आरिफ और उसके दोस्त जैसे दिख रहे थे। तभी लाइट बुझ गई। अंधेरे में किसी ने आरिफ का हाथ पकड़ लिया। अब तुम्हें लोग ये करोगे? दोस्त चीखने लगे। आरिफ ने जल्दी से जेब से अपने मोबाइल निकाला और कुरान की आयत की ऑडियो चला दी। हवेली जोर जोर से कांपने लगी। बूढ़ी औरत दर्द से चीखने लगी। अचानक दरवाज़ा खुल गया। सभी दोस्त भागकर बाहर निकले। पीछे मुड़कर देखा तो हवेली फिर से वीरान थी, जैसे वहाँ कोई था ही नहीं। लेकिन अगले दिन ईद की नमाज के बाद आरिफ को अपने जेब में वे पुरानी तस्वीर मिली और अब तस्वीर में एक नया चेहरा जुड़ा था। वो चेहरा आरिफ का था। अगले दिन ने आरिफ की ज़िंदगी बदल गई। जब भी वे आईने में देखता, उसे अपने पीछे वही बूढ़ी औरत दिखाई देती थी, लेकिन जैसे ही मुड़ता वो कोई नहीं रहता। ईद ख़त्म हो चुकी थी, फिर भी हर रात उसे मोबाइल से अजीबोगरीब इमेज आते थे, मैसेज आते थे और डरावने फ़ोटो आते थे। आरिफ डर के मारे रात को सो नहीं पाता था। वो करे तो करे क्या? रात होते ही उसे अजीबोगरीब ख्याल आने लगते थे। मोबाइल में फ़ोटो इमेज डरावने आते थे। आरिफ का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। कमरे में ठंडी हवा फैल गई। उसने डरते हुए पूछा। मुड़कर देखा, वे बूढ़ी और दरवाजे के पास खड़ी थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी और हाथों में पुरानी लालटेन चल रही थी। तुम बच नहीं सकते, उसने धीमी आवाज़ में आरिफ को कहा। आरिफ डर गया। अचानक कमरे की दीवारों में काली होने लगी। ऐसे लग रहा था जैसे पूरा कमरा किसी अंधेरे में डूब रहा है। हिम्मत करके कुरान की आयत फिर से मोबाइल से में जलाई और जोर जोर से चीखने लगी। इस बार वे गायब हो गई। तभी समीर की आवाज़ सुनाई दी। आरिफ, मेरी मदद करो। आवाज़ घर के नीचे बने पुराने तहखाने से आ रही थी। आरिफ कांपते हुए नीचे उतरा। तहखाने में बहुत पुराने तस्वीर और टूटी खिलौने पड़े थे। आरिफ डर के मारे चीख पड़ा। उसने पूरी ताकत से अपने पैर छुड़ाए की कोशिश की, लेकिन सूखे हाथ उसे कसकर पकड़ लिया। तभी तहखाने की दीवार फुड़ने लगी। तुम अब यहाँ से नहीं जा सकते। आरिफ ने जल्दी से पास पड़ा लोहे का डंडा उठाया और उसके हाथ पर मारा। हाथ तुरंत सुंदर के अंदर चला गया। तभी पहले तहखाने की सारी लाइटें टिमटिमाने लगी। अचानक संदूक के अंदर से एक बच्चे के रोने की आवाज़ आने लगी। भैया हमें बचाओ, हमें बचाओ।
اس نے دھیرے دھیرے صندوق کے اندر جھانکا، اندر ایک پرانی ڈائری پڑی تھی، اس پہ پڑھنے پر جلے ہوئے تھے، پڑھنے پر لکھا تھا اس حویلی میں رہنے والی عورت کا نام زرینہ تھا۔ عید کی رات اس نے 3 بچے رہسیائی طریقے سے غائب ہو گئے۔ دکھد اور پاگل پن میں اس نے کالا جادو کیا اور ان بچوں کو مار کر وہ ان پر کالا جادو کیا تھا، اسی لیے آج وہ حویلی بہت ہی ڈراؤنی ہے۔ عارف دھیرے دھیرے تہخانے سے اوپر آیا۔ حویلی کا ہال اب پہلے جیسا نہیں تھا، چاروں طرف رنگ برنگی لالٹین جل رہی تھی، پرانے ٹوٹے فرنیچر کی جگہ لمبے میز لگی ہوئی تھی۔ عید میں پکوان رکھے تھے، لیکن ان پکوانوں میں عجیب سڑی ہوئی بدبو آ رہی تھی۔ ہال میں بہت لوگ کھڑے تھے، سبھی نے سفید کپڑے پہنے تھے اور ان کی آنکھیں بھوری کالی تھی۔ عارف نے دھیان سے دیکھا، وہ گاؤں وہی لوگ تھے جو سالوں پہلے غائب ہو چکے تھے۔ عارف ڈر گیا، ڈر کے مارے وہ کانپنے لگا تھا۔ عارف پوری طاقت سے قبرستان کی گیا۔ وہاں دیکھا تو پوری لاشیں تھیں اور وہاں آتمائیں دکھ رہی تھی، تو عارف پوری طاقت سے قبرستان سے بھاگا۔ پیچھے سے آتی پرچھائی کی ڈراؤنی آوازیں رات میں سناٹے کو چیر رہی تھی۔ وہ کسی بھی طرح حویلی تک پہنچ اور سیدھے تہخانے کی طرف دوڑا۔ تہخانے میں پہنچتے ہی دروازہ اپنے آپ بند ہو گیا، چاروں طرف اندھیرا پھیل گیا، کیول زرینہ کی لالٹین جیسی لال روشنی دیواروں پر چمک رہی تھی۔ عارف نے کانپتے ہاتھوں سے وہ پرانی چابی نکالی۔ تہخانے میں آخری کونے میں لوہے کا ایک چھوٹا سا دروازہ تھا جسے اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جیسے ہی اس نے چابی لگائی، پورا تہخانہ زور سے کانپنے لگا۔ دروازہ دھیرے دھیرے کھلا، اندر نیچے جانے کے پتھر کی سیڑھیاں تھیں۔ عارف ہمت کر کے نیچے اترا اور نیچے ایک گپت کمرہ تھا جس میں دیواروں پر عجیب نشان بنے ہوئے تھے۔ کمرے کے بیچوں بیچ ایک پرانی قبر تھی۔ قبر پر لکھا تھا زرینہ بانو 1985، لیکن اس سے ڈراؤنی یہ تھی کہ قبر کے اندر کسی بھی سانس لینے کی آوازیں آ رہی تھی۔ عارف ڈر کے مارے کانپتے ہوئے رہا تھا۔ سمیر کی آنکھوں میں پرانی کالی ہو چکی تھی، اس کے پیچھے وہی سارے غائب لوگ کھڑے تھے اور سب آگے زرینہ مسکرا رہی تھی۔ عید کی رات ختم ہونے والی تھی۔ اس نے کہا، تمہارا آتما ہمیشہ کے لیے میرے پریوار کا حصہ بن جائے گا۔ اچانک قبر کی مٹی اپنے آپ ہٹنے لگی، دھیرے دھیرے اندھیرے سے ایک سوکھا ہوا ہاتھ باہر نکلا اور پھر 2 چمکتی ہوئی آنکھیں اندھیرے میں کھل گئی۔ عارف کا شریر ڈر سے جم گیا۔ قبر کے اندر سے نکلتی وہ چمکتی آنکھیں سیدھے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ دھیرے دھیرے ایک سوکھا ہوا چہرہ مٹی سے باہر آیا، وہ زرینہ کی لاش تھی، لیکن اس کی آنکھیں زندہ انسان جیسے ہل رہی تھی۔ کمرے میں اچانک بدبو پھیل گئی۔ زرینہ زور زور سے ہنسنے لگی، دیکھو میرا اصلی روپ۔ سمیر اور باقی پرچھائی عارف کو گھیرنے لگی، دیواروں پر بنے عجیب نشان لال رنگ میں چمکنے لگے۔ تبھی عارف کو ڈائری کی آخری لائن یاد آئی، زرینہ کی آتما اس کے قبر سے بندی ہے، اگر قبر میں دبی لالٹین بجھا دی جائے تو اس کا شراپ ختم ہو جائے گا۔ عارف نے جلدی سے قبر کے اندر دیکھا، مٹی کے نیچے ایک چھوٹی پرانی لالٹین چل رہی تھی، لیکن جیسے ہی وہ آگے بڑھا، زرینہ چیخ اٹھی، اسے مت چھونا۔ پورا کمرہ کانپنے لگا، چھت سے پتھر گرنے لگے، پرچھائی عارف پر ٹوٹ پڑی۔ عارف نے ہمت جٹائی اور قبر میں کود گیا۔ اس نے لالٹین پکڑ لی، لالٹین برف جیسی ٹھنڈی تھی۔ تبھی زرینہ کی آتما بھیانک آوازوں میں چیخنے لگی، پرچھائی پورے کمرے میں پھیل گئی، اگر وہ بجھ گئی تو سب ختم ہو جائے گا۔ سمیر درد سے چلانے لگا جیسے اس کے اندر کچھ ٹوٹ رہا ہو۔ عارف نے آنکھیں بند کی اور پوری طاقت سے لالٹین زمین پر مار دی، دھڑام لالٹین ٹوٹ گئی، پورا کمرہ سفید روشنی سے بھر گیا۔ زرینہ اور باقی پرچھائی زور زور سے چیخنے لگی، ایک ایک کر کے سبھی دھوئیں میں بدلنے لگی۔ سمیر زمین پر گر پڑا، پھر اچانک سب شانت ہو گیا۔ کچھ سیکنڈ میں عارف نے دھیرے دھیرے آنکھیں کھولی، کمرہ اب خالی تھا، قبر کی بھی غائب ہو چکی تھی، لیکن دیواروں پر ایک نئی تصویر ٹنگی تھی،
اس تصویر میں عارف اکیلا کھڑا تھا۔ یہ کہانی عید کے دن بھیانک ڈراؤنی کہانی یہ ختم ہو چکی ہے، اور آپ ایسی ہانٹڈ کہانی سننے کے لیے